بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم، ہماری دنیا میں خوش آمدید۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ خط دیوانی میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کیسے لکھتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ تو اس سے پہلے میری چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور پلیز ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک ضرور کر دیا کریں۔ ਇੱਥੇ ਕਿ ਨਜ਼ਰ ਆ ਸਕਦੇ ਪਾਸਵਰਡ دیکھیں۔ ہم نے ماشاء اللہ پورا لکھ لیا ہے اور اب اس کا نام یہ خط دیوانی ہے۔